अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू द ऑफिशियल यूट्यूब चैनल ऑफ हब्रिस इंटरनेशनल स्कूल। क्या हाल है बच्चों, ठीक है आप? आज हम आपकी निसाबी किताब से एक और मजमून पे रोशनी डालेंगे जिसका उन्वान है हिंदुस्तान की मशहूर तारीखी इमारतें। यानी हिंदुस्तान यानी इंडिया की जो फेमस हिस्टोरिकल मोनूमेंट्स है। इंडियाज़ फेमस हिस्टोरिकल मोनूमेंट्स यानी हिंदुस्तान की मशहूर तारीखी इमारतें। इन इमारतों के बारे में हम पढ़ेंगे, किसने बनाई है, कब बनाई है, इसकी अहमियत क्या है, इसकी तवारीख क्या है। चलिए हम शुरू करते हैं। इंसान की फितरत का तकाजा है कि वो नई नई जगहों और इमारतों का मुशाहिदा करे। कहते हैं इंसान की फितरत का तकाजा यानी चाहत होती है कि वो नई नई जगहें यानी प्लेसेस, इमारतें, बिल्डिंग्स का मुशाहिदा यानी देखे। हत्ता कि पुरानी और कदीम चीज़ें और मुकामात भी इसके लिए नहीं दिखाई देती है। कहते हैं जब ये पुरानी इमारतें देखता है, कदीम पुराने ज़माने की इमारतें देखता है, इसके लिए ये नया होता है, इसको लगता है कि ये अभी बनाई गई है, नई दिखाई देती है। हिंदुस्तान एक कदीम मुल्क है, ये तो आपको पता है। हिंदुस्तान एक पुराना मुल्क है, कदीम मुल्क है। इसमें भी बहुत कदीम और नादिर यानी नायाब यानी रेयर इमारतें हैं जिन्हें देखकर इंसान दंग रह जाता है, हैरान रह जाता है। बल्कि बहुत से गैर मुल्की सयाह यानी टूरिस्ट, फॉरेन टूरिस्ट इन इमारतों को देखने के लिए यहाँ आते हैं। बाहर के मुल्कों से, फॉरेन मुल्कों से सयाह आते हैं, टूरिस्ट आते हैं। किस लिए? इन इमारतों को, इन बिल्डिंग्स को, इन मॉन्यूमेंट्स को देखने के लिए। आइए हम आपको यहाँ की कुछ तारीखी इमारतों के बारे में बताते हैं। आज हम यहाँ पे कुछ तारीखी इमारतों का जिक्र करेंगे। सबसे पहले हिंदुस्तान की जो मशहूर तारीखी इमारत है वो है ताज महल। ये कहाँ पे वाक़या है? ये आगरा में वाक़या है। ताज महल दरअसल एक मकबरा है। ये क्या है? ये मकबरा है। कौन? ताज महल। ठीक है, ओके। जो आज से तकरीबन 350 साल पहले मुग़ल बादशाह शाहजहां, जो किसका बेटा था? जहांगीर का, और किसका पोता था? अकबर बादशाह का, ने अपनी किस के लिए बनाई है? बेगम मुमताज़ महल की याद में। क्योंकि ये जो शाहजहां थे ये अपनी बीवी, अपनी बेगम से बहुत प्यार करते थे। एक दिन क्या हुआ, इसकी बेगम जिसका नाम था मुमताज़ महल, जिसका असली नाम था अर्जुमन बानो, एक दिन वो बहुत बीमार हो गई। तो उसने बादशाह से कहा कि आप मुझसे वादा कीजिए कि जब मैं इस दुनिया से रुखसत हो जाऊंगी, जब मेरा इंतकाल हो जाएगा, तो आप मेरी कब्र पर ऐसा एक आलीशान इमारत आप तामीर करेंगे जिसकी मिसाल कहीं और ना मिले। तो शाहजहां ने ये जो ताज महल है आगरा में जमुना नदी के किनारे जो वाक़या है, तो अपनी बेगम मुमताज़ महल की याद में बनवाया। कहते हैं ताज महल एक ऊंचे चबूतरे यानी जो स्टेज जैसा होता है, ठीक है, पर बहुत बड़ा गुंबद है। गुंबद, चबूतरे के चारों कोनों पर 4 मीनार है, बीच में गुंबद है और 4 कोनों पे, कॉर्नर्स पे 4 मीनार है, मिनारेट्स है, पिलर्स है। इस पूरी इमारत की तामीर में संगमरमर का इस्तेमाल किया गया। कौन से पत्थर इसमें लगाए गए हैं? संगमरमर, सफ़ेद कलर का जो पत्थर होता है, जो बहुत ही कॉस्टली होता है, ठीक है। अच्छा, यहाँ पे मैं एक और आपको बोलना चाहती हूँ। ये जो ताजमहल है, यहाँ जब सयाह आते हैं, कहते हैं चांदनी रात में ताजमहल देखने का लुत्फ़ बहुत ज़्यादा आ जाता है। तब चांदनी रात में ये दुल्हन की तरह लगता है, जैसे कोई दुल्हन सफ़ेद पोशाक में हो। कौन? ये ताजमहल। इसके आंगन में जो है, जब हम ताजमहल में जाते हैं तो बीच में पानी की एक फवारे भी है, पानी की फवारे भी है, और सरव के दरख्त भी लगाए हैं बीच में, ठीक है, जब हम ताजमहल में आ जाते हैं। फिर उसके बाद ताजमहल की जो इमारत है वो, उसके अंदर 2 कब्रें हैं। एक तो है शाहजहां की भी खुद, और दूसरी किसकी है? मुमताज़ महल की। कहते हैं 20 साल लगे इसको बनाने में। किसको? ताजमहल को। और कितने मज़दूर लगे इसमें? इसमें 20,000 मज़दूर लगे। बच्चों कितने? 20,000, और 20 साल में ये मुकम्मल हो गया।
اس کا جو انجینئر تھا وہ کون تھا؟ وہ تھا عیسیٰ. انجینئر اس کا نام کیا تھا؟ عیسیٰ. جس نے یہ ڈیزائن دیا، جس نے اس کو یہ جو تاج محل کا جو ڈیزائن ہے یہ اسی نے دیا. انجینئر تھا وہ، استاد عیسیٰ اس کو بولتے تھے. ہم یہاں پہ اب ایک اور یہ جو تاریخی عمارت ہے، ہم ایک اور تاریخی عمارت کے بارے میں ہم یہاں بات کریں گے. وہ کون ہے؟ دوسری تاریخی عمارت قطب مینار کے نام سے ہے. یہ کہاں پہ واقع ہے؟ یہ دہلی میں واقع ہے. تاج محل کہاں پہ ہے؟ آگرہ میں. یہ جو قطب مینار ہے یہ کہاں پہ ہے؟ یہ دہلی میں ہے، دہلی جس کو ہم بولتے ہیں. اس عمارت کو بادشاہ قطب الدین ایبک نے بنوایا تھا. کس نے بنوانا شروع کیا تھا؟ قطب الدین ایبک نے. لیکن زندگی نے اس کی وفا نہ کی اور بعد میں اس کو التمش نے مکمل کرایا. کہتے ہیں قطب الدین ایبک دوران اس میں کہ جب یہ قطب مینار بنا رہے تھے اسی دوران اس کا انتقال ہو گیا. تو پھر اس تعمیر کو کس نے مکمل کیا؟ التمش نے. مینار کی باہری دیواروں پر قرآن شریف کی آیاتیں بہت خوبصورت انداز میں کندہ کی گئی ہے، یعنی لکھی گئی ہے. چلا والا اس کھنت چلیکت. اس 5 منزلہ عمارت کی اونچائی 240 فٹ ہے، جسے دیکھ کر دیکھنے والے دنگ رہ جاتے ہیں. کتنی اونچائی ہے اس کی؟ ہائٹ کتنی ہے؟ 240 فٹ. 240 فٹ. کہتے ہیں جو بھی اس کو دیکھتا ہے وہ حیران رہ جاتا ہے. یہ کتنے فلورز کا ہے؟ 5 فلورز کا، 5 منزلہ عمارت. پنجاب کے شہر امرتسر میں سورن مندر یعنی سونے کا مندر، جس کو ہم بولتے ہیں گولڈن ٹیمپل، سکھوں کا، سکھ جو ہے اہم مذہبی مقام ہے. سکھوں کے گرو داس کو مغل بادشاہ اکبر نے 500 بیگھے زمین دی تھی. کس نے دی تھی؟ مغل بادشاہ اکبر، جو کہ شاہ جہاں کے دادا جی رہ چکے ہیں. کتنا اس نے اس کو دیا تھا؟ 500 بیگھے زمین. گرو جی نے یہاں ایک تالاب بنوایا جسے سکھ لوگ مقدس تالاب مانتے ہیں. ایک تالاب اس نے بنایا یہاں پہ گرو جی نے. کس گرو نے؟ گرو داس. ٹھیک ہے. ایک تالاب بنوایا جسے سکھ لوگ مقدس تالاب مانتے ہیں. اس کے ساتھ ایک بڑا مندر ہے. اس مندر میں سکھوں کی مذہبی کتاب آدمی گرو گرنتھ صاحب رکھی گئی ہے. یہ ایک مندر ہے جہاں سکھ لوگ عبادت کرتے ہیں. ان کی ایک مذہبی کتاب ہے، جیسے ہمارا قرآن ہے، ان کی گرو گرنتھ صاحب ہے، وہ رکھی گئی ہے. اس مندر کے بڑے گنبد پر سونے کا پتھر چڑھاوا دیا گیا ہے، جس کی وجہ سے اس مندر کو سورن مندر کا نام دیا گیا ہے. کہتے ہیں اس مندر کے بڑا جو گنبد اوپر ہے اس پر سونے کے پتھروں سے کام کیا گیا ہے. ٹھیک ہے. تو اسی وجہ سے اس کو گولڈن ٹیمپل کا نام دیا گیا ہے. یہ جو مغل بادشاہ جو تھے یہ بہت شوقین تھے عمارتوں کے، باغ بنوانے کے. مغل بادشاہ شاہ جہاں نے ایک قلعہ بنوایا. سب سے پہلے ہم نے پڑھا اس نے اپنی بیوی، اپنی بیگم کے لیے تاج محل بنایا، لیکن اس نے ایک قلعہ بھی بنوایا. اس کی تعمیر میں لال پتھر کا استعمال کیا گیا. اس میں کون سا پتھر استعمال کیا گیا؟ کون سا سٹون استعمال کیا گیا؟ لال. اس میں کون سا؟ تاج محل میں سنگ مرمر، اس میں لال پتھر یعنی ریڈ سٹونز. اس لیے اس کا نام لال قلعہ رکھا گیا. قلعہ یعنی فورٹ، ریڈ فورٹ. اس کی 2 عمارتیں ہیں، ایک دیوان عام اور دوسری دیوان خاص. اس میں 2 عمارتیں ہیں، 2 بلڈنگز ہیں، ایک خاص ایک عام. اس کے ساتھ سنگ مرمر کی بنی ایک خوبصورت مسجد بھی ہے. اسی کے ساتھ ایک مسجد بھی بنائی گئی ہے، کیونکہ ہم نے پڑھا جو مغل بادشاہ تھے بہت شوقین تھے عمارتوں کے. دہلی کی جامع مسجد بھی شاہ جہاں کی بنائی ہوئی تاریخی مسجد ہے. یہ کس نے بنائی ہے؟ تو یہاں پہ ہمیں پتہ چلا یہ جو لال قلعہ ہے یا تاج محل ہے یا جامع مسجد، دہلی کی جامع مسجد، یہ کس نے بنوائی ہے؟ شاہ جہاں نے. یہ لال قلعہ کے سامنے ایک اونچی پہاڑی پر واقع ہے. کون؟ یہی جامع مسجد. اس میں داخل ہونے کے لیے 3 بڑے دروازے ہیں. کتنے دروازے ہیں؟ 3. جب ہم اس میں داخل ہو جاتے ہیں، انٹر ہو جاتے ہیں، اندر جاتے ہیں، تو 3 بڑے دروازے ہیں. کس کے؟ جامع مسجد کے. آپ کو پتہ ہے یہاں بھی ہمیں جامع مسجد سری نگر میں دیکھا ہے نا آپ نے. اس کا صحن بہت بڑا ہے. اس کا جو صحن آنگن جو ہے بہت زیادہ بڑا ہے. صحن کے بیچ میں ایک ہاؤس ہے، ہاؤس جس میں پانی ہوتا ہے.
یہ مسجد لال پتھر سے بنائی گئی ہے. اس میں بھی کس پتھر کا استعمال ہوا ہے؟ لال یعنی سرخ یعنی ریڈ کلر کا. یہ مسجد ملک کی سب سے بڑی مسجد ہے. یہ جو مسجد ہے جامعہ مسجد، یہ ہماری ہندوستان ملک کی سب سے بڑی مسجد ہے. امید ہے یہاں پہ جن عمارتوں کا ہم نے بہت سی اور عمارتیں ہیں، اب یہاں پہ ہم نے کچھ عمارتوں کا ذکر کیا. امید ہے آپ کو سمجھ آیا ہوگا. تھینک یو فار واچنگ.